वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान किरामी, मैं कायम टीवी की तवज्जुह से हाजिर खिदमत हूँ। और जैसे कि आप जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का इस बाबरकत महीने का अख्तिताम करीब आ चुका है, और ख़ुलासा ये है कि इस महीने को परवरदिगार आलम ने हमें इस महीने के ज़रिए एक तब्दीली का, अपने अंदर एक तब्दीली का मौका फराहम किया है। तो क्या आया हम अपने आप को इस महीने में तब्दील कर सके हैं? परवरदिगार आलम ने माह मुबारक रमज़ान को, जिसका पहला अशरा रहमत का है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का है और तीसरा अशरा निजात का है, इस महीने में गुनाहों को बख्शवाने का हमें बेहतरीन मौका अदा किया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मिंबर की सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे, तो हर सीढ़ी पे कदम रखते हुए कहते जाते थे आमीन। जब असहाब ने वजह दरियाफ्त की तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैं पहली सीढ़ी पर कदम रख रहा था तो जिब्राइल अमीन आए और उन्होंने कहा कि हलाकत है उस शख्स के लिए जो रमज़ान के महीने को पाए और अपने गुनाहों की बख्शिश ना करवा सके। अल्लाह अकबर। इस माह मुबारक के ज़रिए परवरदिगार आलम ने हमें कितना बेहतरीन मौका दिया अपना कुर्ब अता करने का कि हम इसमें अपने गुनाहों की बख्शिश को करवा सके, रहमतों और बरकतों का जिस कदर इस्तेफ़ादा हासिल कर सके। इस बाबरकत महीने में हम जिस कदर अल्लाह के करीब जा सकते हैं, ये वो महीना है कि जो इंसान अपने आप को सारा साल तब्दील नहीं कर पाता, सारा साल जो है वो इबादत भी उस तरह नहीं कर पाता, या सारा साल अपने अंदर वो तब्दीली नहीं ला पाता, तो इस महीने के ज़रिए परवरदिगार आलम ने इंसान को बेहतरीन मौका अता फरमाया और पूरे साल की इबादत का जो अजर व सवाब है वो इस एक महीने में उन इबादत का बेहद बेहिसाब अजर व सवाब रखा, ताकि उसकी मखलूक, ताकि उसके बंदे उससे करीब तर आ सके। जैसे कि रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया कि इस महीने में एक आयत की भी अगर तिलावत की जाए, कलाम बलागत की, तो उसका सवाब पूरे कुरान मजीद की तिलावत के मुताबिक मिलता है। अब आप अंदाज़ा लगाइए। और अहले बैत अतार आइम्मा ताहरीन, जिनके हम पैरोकार, जिनके हम मानने वाले, जिनके हम फॉलोअर्स, उनकी तरफ हम देखें तो हमें रिवायात में मिलता है कि आइम्मा ताहरीन मोहम्मद और आले मोहम्मद जो हैं वो 40 कुरान मजीद एक महीने में मुकम्मल किया करते थे, ख़त्म किया करते थे, तिलावत किया करते थे। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जिस महीने में एक आयत का सवाब पूरे कुरान मजीद के मुताबिक हो, वहाँ पे 40 कुरान मजीद की तिलावत की जाए, और वो भी कि जब ज़ुबान अहले बैत से अदा हो तो उनका क्या मकाम है। बिल्कुल इसी तरह रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस महीने में परवरदिगार आलम ने तुम्हारी सांस लेना भी इबादत में शुमार किया। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि उस लम्हे में कि जब इंसान न कोई नेक काम कर रहा हो और न किसी हराम में मुब्तला हो, तो परवरदिगार आलम उसकी आती जाती सांस को भी इबादत में शुमार करते हैं। मतलब माह रमज़ानुल मुबारक के महीने के सदक़े में परवरदिगार आलम ने हमें का कुर्ब हासिल करने की तौफीक अता फरमाई कि इस महीने से हम जिस कदर इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं, जिस कदर अपने गुनाहों की बख्शिश कर सकते हैं, उस कदर कर सके। परवरदिगार आलम ने इस महीने के ज़रिए हमको मौका फराहम किया और हमारी निगाहें हमेशा की तरह आइम्मा ताहरीन की तरफ। तो मौला मुत्तक़ियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से किसी ने ये सवाल किया कि मौला आपकी कोई ख्वाहिश है? हम जैसे से किसी से सवाल किया जाए तो सबसे पहले नोटे ज़बान पर कोई दुनियावी ख्वाहिश, कोई दुनियावी हाजत फ़ौरन लबों पर आ जाती है, जबकि मौला मुत्तक़ियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से जब ये सवाल किया गया कि मौला आपकी कोई ख्वाहिश हो, तो मौला फरमाते हैं कि मेरी ख्वाहिश है कि शदीद गर्मी के दिन हो, लंबे लंबे दिन हो, गज़ब की भूख हो, शिद्दत की प्यास हो, और मैं अल्लाह के लिए रोज़ा रखूँ। अल्लाह अकबर। हमारी जाने कुर्बान हो आइम्मा ताहरीन पर। उनकी इबादत का क्या कहना कि मौला फरमा रहे हैं कि लंबे लंबे दिन हो, शदीद गर्मी हो, गज़ब की भूख हो, शिद्दत की प्यास हो। अब आप अंदाज़ा लगाइए, और मैं अल्लाह के लिए रोज़े हूँ, तब आप अंदाज़ा लगाइए कि अहले बैत अतहार की ख्वाहिशात क्या हैं। और रोज़ा, इसके ज़रिए समझाया गया कि रोज़ा जो ऐसी इबादत है कि जो सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं है, कि सब्र बर्दाश्त इसी इबादत के ज़रिए हमें आती है। इसी इबादत के ज़रिए सब्र बर्दाश्त का इजाफ़ा होता है। इसी इबादत के ज़रिए हमें ईसार पैदा होता है, हमें ईसार की तालीम व तरबियत, हमें तज़किया नफ्स। बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इरशाद फरमाती हैं
کہ روزہ رکھ کے تزکیہ نفس کرو، اپنی نفس کی پاکیزگی کے لیے روزے رکھو، اور جب چاہو کہ اپنے اندر اپنے اعمال میں اخلاص پیدا کرو تو روزے کے ذریعے رکھو۔ ویسے تو ہر عبادت کو جو زینت دی ہے وہ ائمہ طاہرین نے ہی دی ہے، لیکن جو محبوب ترین عبادت دیکھی گئی ہے ائمہ طاہرین کی وہ ہے روزہ۔ امام زین العابدین علیہ السلام کی کنیز سے یہ سوال کیا گیا امام عالی مقام کے متعلق کہ تم نے امام کو کیسا پایا، تو وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنے 17 سالہ کنیزی کے دور میں کبھی رات کو امام کے لیے، امام عالی مقام کے لیے بستر سونے کے لیے نہیں بچھایا، اور کبھی دن میں کھانے کے لیے دسترخوان نہیں لگایا۔ اس کا مطلب نہ امام رات کو سوتے تھے بلکہ اپنی راتوں کو عبادت میں بسر کیا کرتے تھے، اور اپنے دنوں میں جو دن گزرتے تھے وہ روزے رکھا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، کیا شان ہے اہل بیت کی عبادت کی، اور ایسی شان کو پروردگار عالم نے کلام بلاغت میں بھی جو ہے وہ واضح کیا ہے۔ اہل بیت کی جو عبادت ہے اس کی شان میں آیات کا نزول ہوا سورہ دہر میں۔ پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبہ یتیما واسیرا ومسکینا۔ پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نظریں پوری کرتے ہیں اور اس دن کے خوف سے کہ جس دن سارا ہر طرف خوف پھیلا ہوا ہو کر ڈرتے ہیں، اور خالص اللہ ہی کی محبت کے لیے کھانا کھلاتے ہیں مسکین کو، یتیم کو، اسیر کو، اور نہ ہی وہ کسی سے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تمہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے کھلایا، اور نہ ہی ہم کسی بدلے کے خواستگار ہیں، اور نہ ہی تمہاری شکر گزاری کے۔ پروردگار عالم نے کلام بلاغت میں اس واقعے کی طرف اشارہ کیا کہ جب حسنین علیہ السلام بیمار ہوئے اور ان کی تندرستی کے لیے منت کے روزے رکھے گئے، اور جب وہ تندرست ہو گئے اور وہ جب روزے رکھے گئے تو جس وقت افطار کا وقت آتا تھا، پورا گھرانہ مولا متقیان حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام، جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، جناب فضہ، امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام دسترخوان پر بیٹھا کرتے تھے، سب روزے میں ہوتے تھے، اور جو کی روٹی جو تھی وہ دسترخوان پر ہوتی تھی اور نمک اور پانی ہوتا تھا، اور جب بھی افطار کا وقت ہوا چاہتا اور یہ حضرات جو ہے وہ روزہ افطار کرنے کے لیے دسترخوان پر ہوتے تو دروازے پر دق الباب ہوتا۔ پہلے دن مسکین آیا، دوسرے دن یتیم آیا، اور تیسرے دن اسیر آیا، اور تینوں دن پانچوں حضرات نے اپنی روٹیاں خدا کی راہ میں ان لوگوں کو، ان مستحقین کو دے دیں۔ اب آپ اندازہ لگائیے پروردگار عالم کو اس ایک عبادت میں اتنی ساری عبادات کا ادا کرنا اتنا پسند آیا کہ فوراً مدح سرائی میں آیات کا نزول ہو گیا۔ اتنی خوبصورت اس ایک عبادت میں اتنے خوبصورت پیغامات محمد اور آل محمد نے ہمیں دیے ہیں کہ ان تعلیمات کی روشنی سے ہم اپنی زندگی کو منور کر سکتے ہیں کہ پروردگار عالم نے ان کی شان میں آیات کا نزول کیا کہ کس طرح انہوں نے ایک عبادت میں صبر کی، ایثار کی، ساری مثالیں، بہترین مثال اس عبادت کے ذریعے پیش کی ہے۔ اب رمضان المبارک کو پروردگار عالم نے ہمارے لیے ماہ تربیت، ماہ رحمت و برکت، ماہ بخشش و استغفار، ماہ رحمت، ماہ مغفرت، ماہ نجات قرار دیا کہ اس مہینے سے ہم عبادت کے ذریعے جس قدر استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں کو پروردگار عالم سے بخشوا سکتے ہیں۔ روزوں کی مشقت ہی نہیں ہے صرف اس مہینے میں، بلکہ اس مہینے میں روزوں کی مشقت کے بعد پروردگار عالم نے روزہ داروں کی خوشی کے لیے عید کو بھی رکھا، اور صحیح معنوں میں عید کے مزے کو وہی محسوس کر سکتا ہے جو دل سے اس مہینے میں عبادت کرتا ہے، جو دل سے اس مہینے میں اللہ کے لیے روزے رکھتا ہے۔ ذرا سا اندازہ لگائیے، ابھی جب میں نے اس واقعے کا تذکرہ کیا کہ جب حسنین علیہ السلام کے دسترخوان پر جو ہے وہ چند جو کی روٹیاں تھیں اور نمک تھا اور پانی تھا، اور کتنی شکر گزاری سے وہ لوگ افطار کے لیے بیٹھے تھے، اور جب آج ہم اپنے دسترخوان پہ طرح طرح کی نعمتیں رکھے ہوئے ہوتے ہیں لیکن ہمارے لبوں پہ شکر گزاری نہیں ہوتی، کوئی نہ کوئی کمی کا تذکرہ ضرور زبان پر رہتا ہے۔ اہل بیت کا درس کیا ہے، اہل بیت کا طرز عمل کیا ہے، اور ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ تو اخلاص سے پروردگار عالم کے لیے جو روزے رکھتا ہے اسے یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس کے لیے افطار میں کیا موجود ہے کیا نہیں، اس کی نگاہ صرف اور صرف رضا خدا پر ہوتی ہے۔ اہل بیت کی طرح انہی لوگوں کے لیے پروردگار عالم نے عید کا موقع رکھا، اور عید کے مزے کو صحیح معنوں میں وہی
محسوس کر سکتا ہے کہ جو رمضان کی عبادت کو رمضان کے مہینے میں اپنی گناہوں کو بخشوا سکے، رمضان کے مہینے سے اس کی رحمتوں اور برکتوں کا استفادہ حاصل کر سکے، اور عید کا پھر صحیح معنوں میں اسے بھی مزہ آتا ہے۔ مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ مومن کے لیے ہر دن وہ عید کا دن ہے کہ جس دن وہ کوئی گناہ نہ کرے۔ تو پروردگار عالم سے مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے صدقے میں یہ دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں بھی اپنا ہر دن عید بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہی آمین بحق محمد و آلہ الطاہرین۔